آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان کہ جب اللہ کسی بندے سے بھلائی کرنا چاہتا ہے اس کو کسی آزمائش میں ڈال دیتا ہے، اس کو کسی آزمائش میں ڈال دیتا ہے اور اس کی آزمائش بھی اس کے ایمان سے، ایمان کے حساب سے ہوتی ہے، جتنا ایمان پختہ اسی حساب سے اس کی آزمائش سخت ہوتی ہے، اسی حساب سے اس کی آزمائش بھی سخت ہوتی ہے۔ تو میں آپ کو بتاؤں کہ آپ دیکھیں، میرے سے اللہ نے یہ دونوں پاؤں لیے، دونوں ہاتھ لے لیے، اللہ کا مال تھا، اللہ کے حوالے، میں اللہ سے راضی، اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، میں اللہ سے راضی ہوں، الحمدللہ اللہ ہم سے بھی راضی ہے، اس کی بڑی محبت ہے۔ میں ان پڑھ ایک بندہ ہوں، میری تعلیم نہیں، جو سمجھ میں آتے ہیں ہم بات کرتے ہیں، اللہ کا شکر ہے، یہ اللہ نے شعور دیا، احساس دیا، اللہ نے فکر دی، اللہ نے تڑپ دی، الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر۔ اور یہاں دیکھیں، یہ بھی نہیں بول سکتی، سن نہیں سکتی، اور اللہ نے میری ان سے شادی کروائی، حالانکہ مجھے تین اور رشتے مل رہے تھے، جب بھی میں نے ان کے لیے استخارہ کیا، خون کی خون نظر آتی، یعنی جیسے ایک عورت کھڑی ہے، خون اور آندھی اور طوفان نظر آتے تھے۔ اور اس کو جب میں نے دیکھا، میں نے کہا مجھے احساس بھی ہوا بڑا، اور میں نے اپنے طور پہ فیصلہ کیا کہ آیا یہ میرے لیے بہتر ہے یا نہیں، یعنی کہ میں نے استخارہ کیا، کسی کو، ان کے والدین کو پیغام، کسی کو پیغام بھی نہیں دیا، میں نے استخارہ کیا، چارپائی جیسے یہ دونوں پڑی، ایسے چارپائیاں ہماری تھی، جیسے ایک دلہن کو تیار کر کے اپنے شوہر کے گھر جاتی ہے، ویسے ہی وہ تیار، جیسے شوہر اپنی دلہن کو لینے جاتا ہے، لے کے گھر آتا ہے، ایسے ہی، یعنی کہ میں نے اپنے آپ کو پایا، ایسے اس کو پایا۔ ہمارا کیا فاصلہ تھا؟ نکاح کا۔ تو اللہ کے فضل سے صبح کو میں نے پیغام دیا اپنے خالوں کو، میں نے کہا جی یہ انتظامات کریں اور میری شادی کا فوراً انتظام کریں، کیونکہ ان کے کزن کی بیٹی تھی اور میرے خالو کے متحد، یعنی کہ ان کی وجہ سے یہ میرا رشتہ ہو گیا، ان کا شکریہ۔ اور اللہ تعالیٰ نے مجھے ان میں سے سات بچے جو موجود ہیں، ایک بیٹا میرا فوت ہوا پیدا ہوا، یعنی کہ چار بیٹے چار بیٹیاں۔ کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم اللہ سے راضی، آپ بھی لوگ اللہ سے راضی ہو جائیں، مہربانی کر کے اپنے بچوں کے اوپر ظلم نہ کریں، ان کو ماریں نہ، اور اپنی بیویوں کو نہ ماریں، اپنے گھروں کو نہ اجاڑیں، اور اپنے رب سے راضی رہیں، اپنے بچوں سے خوش رہیں، اور بچوں کی دیکھ بھال کریں، ان کی پرورش کریں اور ان کا خیال کریں۔